بلوچستان سے، پنجاب سے، پنجاب سے ہم سب، ٹھیک ہے؟ تو سارے پاکستان کی نمائندگی موجود ہے. بتا دیجیے گا جب سٹارٹ کرنا ہوئے تو. ہاں جی، سب کو لے لیں. کتنا آئے گا؟ ہم اس فریم میں کھڑے ہو جائیں. ہم خیر ہے، ہماری خیر ہے نا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں اپنے میڈیا کے بہن بھائیوں کے توسط سے اپنے حادثاتی چیئرمین صاحب کو، جو کل بینظیر، محترمہ بینظیر کی سالگرہ پر بڑے چیخ چلا رہے تھے، مکے لہرا رہے تھے اور میرے وزیر اعظم کو دھمکیاں دینے کی کوشش کر رہے تھے، ان کے لیے کچھ کہنا چاہوں گی. سب سے پہلے تو ساری دنیا نے کل ان کا کٹ پتلی تماشا دیکھا ہے کہ کس طرح سے باپ گڈ کاپ کی مثال ہے اور بیٹا بیڈ کاپ کا کردار ادا کرتا ہے. باپ یہاں پر مفاہمت کا چیمپئن بنا ہوا ہے اور بیٹا وہاں پر پھولن دیوی بنا ہوا ہے. باپ یہاں پر آ کر کہتا ہے، پہلے تو وہ کہتے تھے جی میں اینٹ سے اینٹ بجا دوں گا، لیکن اسمبلی فلور پر آ کر دھمکیوں، منتوں، ترلوں سے این آر او مانگنے کی کوشش کرتے ہیں، جبکہ بیٹا صاحب وہاں پر لات مار کر، گدھے کی طرح لات مار کر حکومت گرانے کی کوشش کرتے ہیں. تو میں ان کو یہ کہہ دوں جو کل یہ کہہ رہے تھے کہ عمران خان اگر میری حکومت آ گئی تو ایک ایک آنسو کا حساب دینا پڑے گا. تو حادثاتی چیئرمین صاحب، میں آپ کی خدمت میں یہ عرض کر دوں کہ پہلے ایچ آئی وی کے 1800 مریضوں کا تو حساب دے دیں، پہلے ان ماؤں کا جو اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کو ایچ آئی وی کی وجہ سے دودھ نہیں پلا سکتی، ان کا تو حساب دے دیں. آپ ان کا بھی حساب دے دیں، اس عورت کا کہ جس کا شوہر اسے درخت سے صرف اس لیے ٹانگ دیتا ہے کہ اسے ایچ آئی وی ہے. آپ پہلے تھر کے ایک سال میں مرنے والے بچوں کا تو حساب دے دیں. آپ پہلے کراچی کو کوڑا بنانے کا تو حساب دے دیں. تھر کو قبرستان بنا دیا، نوڈیرو کو آپ نے ایچ آئی وی کا سینٹر بنا دیا، کراچی کو کوڑا کرکٹ کا بنا دیا، کماڑی اور یہ جو آپ کا اپنا شہر تھا جہاں سے آپ اپنی ضمانت بھی ضبط کرا چکے ہیں، اسے پانی کے بغیر آپ نے صحرا بنا دیا. پہلے ان غریبوں کے آنسوؤں کا حساب تو دے دیں. آپ عوام کو بجٹ پہ نکالنا چاہتے ہیں تو میں آپ سے یہ کہوں گی، پہلے اپنا سندھ کا بجٹ تو دیکھ لیں. ہم نے کراچی کے لیے 45 ارب روپے رکھے اور آپ نے 9 ارب روپیہ رکھا، تو اس کا حساب تو دے دیں. ہوا کے علاوہ آپ نے بھی ہر چیز پر ٹیکس لگایا ہے، آپ کب تک چھپتے رہیں گے؟ 14 ارب کی بوریاں، گندم کی بوریاں سرکاری گوداموں سے غائب ہونے کا تو حساب دے دیں اور وہاں پر مٹی سے بھرے ہونے کا تو حساب دے دیں. آپ یہ بھی حساب دے دیں کہ آپ کے 50% بچے انڈر انیمک، 80% بچے انیمک ہیں اور 50% بچے انڈر گروتھ ہیں. آپ اس کا تو حساب دے دیں کہ آپ کی 9th کلاس کے بچے آج تک فلوپی اور ونڈو 98 پڑھتے ہیں. آپ اس کا تو حساب دے دیں کہ آپ زکوٰۃ اور عشر کے پیسے کھا گئے، جو آپ ہم پر زکوٰۃ چور ہونے کا الزام لگاتے تھے. آڈیٹر جنرل کی رپورٹ ہے اور وہ یہ کہتا ہے کہ 400 ارب آپ معذوروں کے فنڈ سے کھا گئے، 400 ارب آپ زکوٰۃ کے فنڈ سے کھا گئے. پہلے ان سب کا حساب دے دیں، پھر میرے وزیر اعظم پر یا میری حکومت پر انگلی اٹھائیے گا. اور جو یہ آپ روز یہاں آ کر کٹ پتلی کا نعرہ لگاتے ہیں، تو میں اس کا بھی جواب دے دوں، آپ وہی ہیں جو اپنی پھپھو اور اپنے باپ کے ہاتھ میں کٹ پتلی کی طرح ناچ رہے ہیں، اور آپ وہی ہیں کہ جن کا نانا جنرل ایوب کی کٹ پتلی تھا. تو یہ سارے الزام لگانے سے پہلے اپنی طرف دیکھیے گا. کل آپ کو بہت لگ رہا تھا کہ آپ
آپ بہت جوان ہیں، تو یہ اس پارٹی کا فیوچر کھڑا ہے، یہ عمران خان کا مستقبل کھڑا ہے، اور عمران خان کا مستقبل پاکستان کی آئندہ آنے والی نسل ہے جو آپ کی بھی نسلوں کو ہانٹ کرتی رہے گی۔ اور آخر میں آپ کے لیے صرف اتنا کہوں گی، قاتلوں کے سائے میں ہو جو پلا، قاتلوں کے سائے میں ہو جو پلا، کیونکہ آپ کا باپ تو بے نظیر کا قاتل تھا نا جی، تختہ دار سے کیوں ہو خائف بلا، ماں کے قاتل کو جو رہبر کہے، کیونکہ کل آپ نے زرداری صاحب کی بہت تعریفیں کی ہیں، ملک دشمن کو جو ساتھ لے کر چلے، این آر او کے لیے تو آپ آرمی کو محسن داوڑ کے تھرو پریشرائز کر رہے تھے، اپنے صوبے کے لوگوں کو افلاس دے، وہ جو تھر کی زمین کو فقط پیاس دے، ایسے غدار کو، صنف بیکار کو میں نہیں مانتی، میں نہیں مانتی، ہم نہیں مانتے۔ تھینک یو۔ دیکھیں جی، میں یہ اگین میں یہ بتا دوں کہ ہر انسٹیٹیوٹ اس قدر پولیٹیسائز ہو چکا تھا، اس قدر روٹ ہو چکا تھا کہ کچھ ٹائم تو آپ اس کی تباہ حالی کو ہمیں بھی ٹھیک کرنے کے لیے دیں۔ اور جہاں تک آپ یہ کہہ رہی ہیں، میں تو اس میں یہ کہوں گی کہ شیخ رشید صاحب از ورکنگ ریئلی ویری ہارڈ، جتنا وہ ریونیو جنریٹ کریں اور جس طرح سے وہ ریلوے کے لیے ایفرٹس کر رہے ہیں، دیکھیں جی ایک ایفرٹس کر رہے ہیں، انہوں نے آج معافی بھی مانگی، اور ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کو ایک سال کے بعد ریلوے میں بھی بہت اچھی چینجز نظر آئیں گے۔ دیکھیں یہ تو میں تو آپ سے یہ کہوں گی کہ لیٹ ہم گیو سم ٹائم، اگر کوئی ایسی چیزیں ہوتی رہیں گی تو آف کورس ہم پرفارمنس بیسڈ بات کرتے ہیں، لیکن ابھی جو جس قدر یہ سارے ادارے روٹ ہو چکے ہیں، ٹائم تو لگے گا نا جی ٹھیک ہونے میں۔ آپ کو پتا ہے کہ جہاز میں پائلٹ کو اجازت نہیں کہ کوئی دوسرے آدمی کو اپنے ساتھ بٹھا سکے، تو اس ڈرائیور نے اپنے ساتھ ایک دوست اور ایک اور چلیے جی ہم یہ کہہ رہے ہیں، تو آپ نے دیکھا نہیں کہ ایک ہی ٹریک پہ دوسری گاڑی سے جا کے ٹکرا گئے آپ، ڈرائیور ناٹ دیکھیں، میں صرف اتنا اداروں کو ٹائم دیں، یہ بات نہیں ہے۔ دیکھیں یہ چیز جو ابھی حادثہ ہوا حیدرآباد کے جہاز سے، آپ بات کریں گے اس میں ڈرائیور کے 100% فالٹ ہے کہ ہی واز بزی اینڈ ہی ڈنٹ سی کہ دوسری ٹریک پہ دوسری گاڑی کھڑی ہے، یہ منورہ بات کرنا چاہیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں جی جلسے کو کل سارے میڈیا نے کوریج کی، آپ سب ماشاءاللہ یوتھ ہے، وہ یوتھ کی نمائندگی کر رہے تھے، وہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس ٹائم بلاول صاحب جو نکلے پاکستان کی یوتھ کو گمراہ کرنے کے لیے، کیونکہ ہمارے جو سیاست پچھلے دو جماعتوں نے بلوچستان میں کی ہے یا پورے پاکستان میں کی ہے، آپ لوگ خوبی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ وہ کس طرح کی سیاست ہے۔ لیکن آج الحمدللہ وزیر اعظم عمران خان جو پاکستان کا وزیر اعظم ہے، اس نے ہمیشہ سے یوتھ کو اپنا بیک بون سمجھا ہے، لیکن ابھی بلاول صاحب میدان میں نکلے یوتھ کو گمراہ کرنے کے لیے۔ آپ میڈیا کے تواصل سے یہ بات ہم پورے پاکستان کو پہنچانا چاہتے ہیں کہ کل اس نے اسٹیج کے اوپر مولویوں کے بارے میں کیا کہا، آج تک میڈیا نے اس کو آئی لائٹ نہیں کیا۔ اگر یہ مسنگ پوائنٹ کہیں پی ٹی آئی کی طرف سے آئی لائٹ ہے تو آج میڈیا جو ہے پورے پاکستان کو سر پہ اٹھاتے۔ تو کائنڈلی آپ میڈیا سے گزارش ہے کہ ہماری بھی چھوٹی چھوٹی جو مسٹیکس ہیں ان کو بھی اتنا زیادہ آپ آئی لائٹ نہ کریں، ہم بھی انسان ہیں، ہم بھی فرشتے نہیں ہیں، ہم سے بھی ہو جاتے۔ آپ میڈیا کوئی بتا سکتے کہ کل کے اس نے مولویوں کے متعلق کیا کہا؟ آپ لوگ ان کو اگنور کرتے ہیں۔ آپ لوگوں سے یہ گزارش ہے کہ عمران خان جو آئے ہیں ملک کو سنوارنے، ملک کو بنانے، آپ لوگ اس کو سپورٹ کریں۔ جیسے کہ میری بہن نے ابھی کوئسچن کیا کہ ریلوے کے متعلق، ضروری نہیں ہے کہ جو مسٹیک اسعد رفیق نے کی سیم مسٹیک شیخ رشید صاحب سے بھی ہو، مسٹیک ہو سکتے ہیں لیکن اس میں فرق بھی ہو سکتے ہیں، اس فرق کو بھی آپ ضرور کائنڈلی ہائی لائٹ کریں۔ ضروری نہیں ہے کہ ان کی جو غلطیاں ہیں ہماری اچھائیوں کو بھی ان کی غلطیوں سے کمپیئر کریں، نہیں، ہم ملک کو بنانے آئے ہیں، کائنڈلی آپ لوگ ہمیں بنانے دو۔
پاکستان تحریک انصاف وہ واحد پارٹی ہے کہ 70 سالوں کے بعد پاکستان کو اور پاکستان کے عوام کو بنانے نکلی ہے. نہ اس کو آنے والے اقتدار کی فکر ہے, نہ اس کو آنے والے الیکشن کی فکر ہے. اس کو فکر ہے تو اپنے آنے والی جنریشن کی, اپنی بہترین پاکستان کی, کیونکہ پاکستان کے آنے والے جو جنریشن ہے وہ پاکستان چاہتے ہیں جس میں نہ کرپشن ہو, جس میں نہ دہشت گردی ہو, نہ اس میں خوف و ہراس ہو. وہ صرف اور صرف اپنے بہترین مستقبل کی طرف فوکس کرے. آپ میڈیا کے بھائیوں سے یہ ہم گزارش کرتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے سپورٹ کے لیے نکلو, کیونکہ آپ سب بھی پاکستانی ہو, آپ سب کا بھی مستقبل اور آپ کے بچوں کا مستقبل بھی پاکستان میں ہی وابستہ ہے. ہم بے شک مانتے ہیں کچھ ٹائم کے لیے ہم لوگوں نے مہنگائی بھی کی ہے, وہ مہنگائی آپ اور ہم مل کے ملک کو بہترین سمت میں لے جانے کے لیے برداشت کر لیں گے. کیا اگر ہم 4 سال اس حکومت کو اس حالت میں برداشت کریں, اس کے بعد بے شک ہم گورنمنٹ میں نہ رہے لیکن پاکستان آپ کو بہترین ٹریک پہ ملے, آپ یہ نہیں چاہتے؟ آپ بھی یہی چاہتے. تو یوتھ, آپ ماشاءاللہ جتنے بھی میڈیا کے لوگ یہاں بیٹھے, آپ بھی یوتھ ہو تو یوتھ کو پروموٹ کریں. ہم اس کو اپنے یوتھ کا لیڈر نہیں مانتے, بلاول صاحب کو یوتھ کا لیڈر نہیں مانتے, کیونکہ وہ لیڈر نہیں ہے. جو اسٹرگل میں نے کی ہے, آپ نے کی ہے, اس نے پاکستان میں کیا کی ہے, اس کی کیا کنٹریبیوشن ہے پاکستان میں؟ وہ آئے بیٹھے اور لیڈر بنے, اس نے گراؤنڈ ریئلٹیز نہیں دیکھے کہ پاکستان کی کیا گراؤنڈ ریئلٹیز ہے, کس نے کیا مشقت کی ہے. آج آپ اس دھوپ میں, تپتی دھوپ میں بیٹھے ہیں, کیوں؟ اپنی پیٹ کی وجہ سے, اپنے بچوں کے لیے, اپنے گھر کے لیے. یہ آپ کی پاکستان کے لیے کنٹریبیوشن ہے. ہم نہیں مانتے اس کو یوتھ کی نمائندہ لیڈرشپ. آپ لوگوں سے بھی یہ گزارش ہے کہ کائنڈلی آپ لوگ جو ہے میڈیا ذرا پاکستان تحریک انصاف کے اس اچھی پوائنٹس کو ہائی لائٹ کریں جو پاکستان کی بہتری کے لیے جا رہے. تھینک یو ویری مچ. دیکھیں بلاول صاحب کی کل جو اسپیچ تھی اپنی ماں کی سالگرہ کے اوپر تھی, اور مجھے حیرت یہ ہے کہ ان کے والد صاحب پورے 5 سال فیڈرل حکومت کے صدر رہے, اور اس کے بعد وہ سندھ میں ابھی بھی ان کی حکومت ہے. وہ لوگ اس تمام عرصے میں اور اس سے پہلے بھی جب اچھے خاصے فورسفل لوگ تھے, وہ انہوں نے اپنے ماں کے قاتل کو پکڑنے کی کوشش نہیں کی. کسی انویسٹیگیشن میں کسی عدالت کے بلاوے پہ یہ لوگ حاضر نہیں ہوئے, ناٹ ایون بلاول. اس قدر حیرت ہوتی ہے کہ کس ماں کی سالگرہ منا رہے ہیں, جس کو آپ کے باپ نے قتل کر دیا, جس کو آپ کی اپنی پارٹی نے قتل کروایا صرف اس لیے کہ آپ کو صدارت مل جائے, آپ ملک کے حکمران بن جائیں, اور ایک انتہائی قابل اور ذہین عورت کو آپ مروا کے بے انتہا خوش ہیں. آج سالگرہ کس چیز کی منا رہے ہیں آپ؟ آپ کو ذرا احساس ہوا کہ آپ اس کے بیٹے تھے, آپ کو اس کے خلاف کھڑا ہونا چاہیے تھا. اس انسان کے جس نے آپ کی ماں کو مروایا تھا, عدالت کی انویسٹیگیشن بڑھانی چاہیے تھی, بڑھوانی چاہیے تھی جب آپ فورس میں تھے. آج بھی آپ کو چاہیے کہ آپ جائیں اور اس تمام انویسٹیگیشن میں حصہ لیں. آپ کس تھر کی بات کرتے ہیں, کن لوگوں کی بات کرتے ہیں, خان صاحب کی بات کرتے ہیں, خان صاحب نے کیا کیا ہے مجھے یہ بتائیے. 10 مہینوں میں وہ انسان 10 دن کی چھٹی بھی نہیں کی ہے, 16-16 گھنٹے کام کیا ہے انہوں نے, اور دن رات محنت کر رہے ہیں وہ اور ان کے وزراء کی. کسی طرح جو لوٹ مار کے آپ لوگ دولت لے گئے ہیں, وہ ملک میں واپس تو پتہ نہیں قسمت ہوگی تو آئے گی, ورنہ کہیں اور سے مانگ کے لے کے آئے. آپ تانے مارتے ہیں کہ خان صاحب نے کہا تھا میں خودکشی کر لوں گا, خودکشی وہ کر چکے ہیں اپنی انا کی, اپنی ایگو کی. وہ انسان جس نے ایک پیسہ کبھی کسی سے نہیں لیا, جب ڈیورس ہوئی جمائمہ سے تو اس کے باپ نے کہا آدھی جائیداد تم لے سکتے ہو, انہوں نے کہا مجھے ایک پیسہ نہیں چاہیے. ان کو یونیورسٹی میں وائس چانسلر بنایا جا رہا تھا, انہوں نے کہا نہیں میں واپس اپنے ملک میں جاؤں گا, اس کو سرو کروں گا. اس آدمی کو تو پیسے کا لالچ ہے ہی نہیں, حکومت میں صرف اس لیے آنا چاہتے تھے کہ وہ میری, آپ کی اور غریب انسان کی حالت سدھار سکے, اور وہ انہوں نے سدھارنے کی پورا کا پورا ان کا مشن ہے, اور انشاءاللہ وہ ضرور سدھاریں گے. وہ چاہتے ہیں کہ نوجوانوں کو تعلیم دی جائے, نوجوانوں کو نوکری ملے. اس کے علاوہ ہمارے ملک کے جو حالات ہیں, وہ سندھ کے اس وقت رولنگ پارٹی میں ہیں بلاول صاحب, کیوں نہیں جاتے تھر جا کے, وہ حالت کیوں نہیں دیکھتے؟ وہ ایڈس کی حالت صرف لاڑکانہ میں نہیں ہے, آئی کین بیٹ ہیئر کہ وہ جس بھی شہر میں جائیں گے وہاں پہ ان کو یہ اس کے سینکڑوں مریض ملیں گے, اس لیے کہ یہ والی پریکٹس پورے سندھ میں ہوتی ہے. میں سندھ کی پریزیڈنٹ ہی وومن ان سندھ کی, اور میں ہر شہر میں کئی دفعہ گئی ہوئی ہوں, اور آپ یقین کیجئے کہ وہاں پہ جو غربت, وہاں پہ جو میں نے افلاس دیکھا ہے, وہاں پہ لوگوں کے وہ رنگ دیکھے ہیں جو اوریجنل رنگ نہیں ہوتے, وہ ہیپیٹائٹس سی میں مبتلا ہے, وہ نمک کا پانی پیتے ہیں, ایک گلاس ہم نہیں پی سکتے اس پانی کا, اور ان کی زندگیاں اس پانی پہ گزرتی ہیں. یہ کیا کر رہے ہیں, کس دنیا میں رہتے ہیں؟ آتے ہیں, تقریر کرتے ہیں, چلے جاتے ہیں, کچھ تو رفائی کام کر لیں. میں جب وہاں جاتی تھی, آپ یقین کیجئے, سڑک پہ ہر
15 منٹ کے فاصلے پہ ایک عورت اپنا بچہ لے کے کھڑی ہوتی ہے، مٹی اور دھول اس کے اور اس کے بچے کے اندر جاری ہوتی ہے، وہ اس میں کیسے سانس لیتے ہیں، کیا کرتے ہیں؟ اللہ بہتر جانتا ہے کہ وہ لوگ کتنے دن زندہ رہتے ہیں، مجھے نہیں پتا۔ اس قدر غربت اور اس قدر افلاس، اس کو ختم کرنے کے بارے میں توجہ دیجئے۔ بلاول صاحب، عمران خان کو چھوڑیں، باپ بچاؤ اسکیم کو چھوڑیں اور پاکستان کے اوپر توجہ دیں، شاید آپ کو اس کی وجہ سے ووٹ مل جائے۔ تھینک یو سو مچ۔ دیکھیں، ایک چھوٹی سی اور آخری بات میں یہاں پہ کروں گی کہ ہماری جو حکومت ہے وہ اس وقت صرف کرپشن کے خلاف اور اس ملک کو بچانے کے لیے کام کر رہی ہے، اور اگر اس کے خلاف وہ دو پارٹیاں جو اس ملک پہ قابض رہی ہیں اب تک، اگر وہ اکٹھی ہو کے آ جاتی ہیں اور اس عوام کو بے وقوف بنانے کی کوشش کرتی ہیں، تو میں اس میڈیا کے توسط سے بھی، اور آپ میڈیا والے بھی پاکستانی ہیں، میں یہ بتانا چاہتی ہوں کہ عوام اب اتنی بے وقوف ہے نہیں جو ان کی اس طرح کے بہکاووں میں آ جائے گی۔ بلاول صاحب کی جو کل کی باتیں ہیں اس سے بہت افسوس ہوا ہے، حساب لینے کی باتیں کر رہے ہیں۔ ہمیں بہت خوشی ہوتی اگر وہ اس غریب عوام کے آنسوؤں کا حساب لیتے، نہ کہ اپنے آنسوؤں کے حساب لینے کی بات کرتے۔ آپ کو تو پتہ ہی نہیں ہے کہ اس غریب عوام کے یا اس ملک کی عوام کے آنسو کن کن باتوں کے اوپر نکلتے ہیں، اور اگر آپ حساب لینے کی بات کرتے ہیں تو ہمیں آپ کی بات پہ ضرور یقین آتا۔ جو ہم 10 سالوں سے سنتے آئے ہیں کہ آپ جن لوگوں سے حساب لینا چاہتے تھے، جن کو آپ جیلوں میں بھیجنا چاہتے تھے، سڑکوں پہ گھسیٹنا چاہتے تھے، آج آپ ان کے بھائی بھائی بنے بیٹھے ہیں۔ ان کے بھائی آپ کس لیے بنے بیٹھے ہیں؟ کیونکہ آپ اپنے آپ کو، اپنی کرپشن کو، اپنے والدین کو بچانا چاہتے ہیں، اور پبلک کا نام اور مہنگائی کا نام اور یہ چیزیں آپ آگے رکھ کے اور عوام کو بے وقوف بنانا چاہتے ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالی پی ٹی آئی کی حکومت عوام کے لیے کھڑی ہے، اس معیشت کے استحکام کے لیے کھڑی ہے، عوام کو بے وقوف بننے نہیں دیں گے ہم انشاءاللہ۔ بہت بہت شکریہ، کچھ حکومتی جماعت کے پارلیمنٹیرینز نے جی اب سے کچھ دیر پہلے کچھ حکومتی جماعت کے اراکین نے آ کے یہاں ایک پریس کانفرنس کی اور پیپلز پارٹی کو دوبارہ تنقید کا نشانہ بنا کے سندھ حکومت کے اوپر کرٹیسزم کر کے دوبارہ سستی شہرت حاصل کرنے کی ایک ناکام جو کوشش کی ہے، اس کے اوپر میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ یہ جو الزامات کی سیاست ہے، یہ جو غالم گلوچ کی سیاست ہے، یہ جو ایک دوسرے کو کمتر دکھانے کی سیاست ہے، اس کی وجہ سے ہمارے معاشرے میں جو انٹالرنٹ سوسائٹی کا رجحان بڑھتا جا رہا ہے، میں سمجھتی ہوں کہ یہ ایک غیر مناسب رویہ ہے، یہ اس رویے کو ختم کرنا چاہیے۔ آگے ہمارے پاس جو بجٹ آیا ہے، بجٹ کی تقاریر چل رہی ہیں، بجٹ پہ اسپیچ ہو رہی ہے، بحث ہو رہی ہے، تو خود حکومتی بینچز میں بیٹھے ہوئے لوگ ہی بجٹ کو لے کے ناخوش ہیں۔ جو خود ان کے سابق فائنانس منسٹر ہیں وہ خود فلور آف دی ہاؤس کہہ کر گئے اسد عمر صاحب کے شوگر ملز کو جو سپورٹ کی گئی ہے، جو سبسڈیز دی گئی ہیں، اور جو چینی کی قیمتوں میں جو اضافہ کیا گیا ہے، ان کے اوپر وہ خود اعتراض کر کے گئے ہیں۔ آج بھی بلوچستان کی ایک رکن قومی اسمبلی جو حکومتی بینچ میں بیٹھی ہوئی ہیں، انہوں نے اعتراضات اٹھائے کہ بلوچستان کے معاملات کو لے کر حکومت میں غیر سنجیدگی پائی جاتی ہے اور بلوچستان کے جو اراکین ہیں ان کی کوئی سنوائی نہیں ہوتی۔ تو یہ تو محرومیاں ہیں، یہ تو وہ باتیں ہیں جو ہر صوبے کے لوگ کر رہے ہیں کہ حکومت کا کوئی جو توجہ ہے، کوئی دلچسپی ہے، وہ بالکل نہ ہونے کے برابر ہے۔ سندھ کی ہم بات کرتے ہیں تو سندھ کو ہمیشہ رینٹنگز کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، تنقید کے نظر کیا جاتا ہے، لیکن یہ بھولتے ہیں کہ سندھ میں این آئی سی وی ڈی جیسے ادارے، وہ ہسپتال جہاں پہ پورے پاکستان سے لوگ مفت دل کے امراض کے علاج کرانے کے لیے آتے ہیں اور ان کا بہترین سٹیٹ آف دی آرٹ علاج ہوتا ہے، ایس آئی یو ٹی جیسے ادارے سندھ کے اندر موجود ہیں جہاں پورے پاکستان بھر سے لوگ آتے ہیں اور ان کا مفت علاج کیا جاتا ہے۔ تو ان ہسپتالوں کو
جو اسپتال کے بہترین لوگوں کو سہولت فراہم کر رہے ہیں سندھ میں، ان ہاسپٹلس کو وفاق اپنے پاس رکھنا بھی چاہتی ہے اور ان کے اختیارات بھی لینا چاہتی ہے، لیکن بجٹ میں ان کے اوپر ایک روپیہ بھی خرچ نہیں کرنا چاہتی۔ تو اس قسم کی چیزوں سے میں سمجھتی ہوں کہ غیر سنجیدگی کا مظاہرہ وفاقی حکومت نے کیا ہے۔ ان چیزوں کو ریورٹ کیا جائے، اور خود اگر کمپیریزن کا ان کو شوق ہے اتنا زیادہ سندھ کے اوپر جو تنقید کرنے کی سیاست کا ان کا ایک رواج ہے، اس کو ختم کریں، کیونکہ سندھ تو ترقی کر رہا ہے۔ تھر کول پروجیکٹ جیسے منصوبے سندھ میں آئے، تھر میں ایئرپورٹ بن گئے، تھر میں خواتین امپاور ہو رہی ہیں، صورتحال بہتر ہو رہی ہے، اور یہ بھول رہے ہیں کہ تھر ایک صحرا ہے، ایک ڈیزرٹ ہے، اور وہاں کی جو جغرافی ہے، ڈیموگرافی ہے، اس کے حساب سے وہاں کلائمیٹ کے ایشوز ہیں۔ ان کو ٹیکل کرنے کے لیے وفاق نے کتنا پیسہ رکھا تھر کے معاملات کے لیے، تھر کے لوگوں کے لیے، لیکن سندھ حکومت نے تیزی کے ساتھ تھر کے اندر ڈیولپمنٹ کی ہے، کام کیا ہے، خواتین کو امپاور کیا ہے، اور تھر کول پروجیکٹ سے پورے پاکستان کو فائدہ حاصل ہوگا۔ اور ساتھ ہی میں یہ سمجھتی ہوں کہ اگر مثالوں کا ان کو اتنا ہی شوق ہے، اتنی کرٹیسزم یہ کرنا چاہتے ہیں، تو نہ بھولیں کہ خود کے پی کے میں چائلڈ مورٹیلٹی ریٹ سب سے زیادہ ہے۔ جہاں پہ یہ صحت کا انصاف کی بات کرتے تھے، تو صحت کا انصاف تو یہ ہوا کہ وہاں پہ اسپتالوں میں لیڈی ریڈنگ کے اندر خود وزیر اعظم صاحب کے کوئی رشتہ دار امریکہ سے بیٹھ کے لیڈی ریڈنگ اسپتال کو چلا رہے ہیں۔ وہاں پہ ڈاکٹرز کے سر جو ہے آ کے پھاڑ کے چلے جاتے ہیں، پروفیسرز کے سر آ کے پھاڑ کے، وزیر آ کے لڑ جھگڑ کے پھاڑ کے سر چلے جاتے ہیں، تشدد کر کے جاتے ہیں۔ یہ کلچر وہاں پہ پروموٹ ہو رہا ہے۔ پھر آپ کے سامنے بی آر ٹی جیسا منصوبہ آپ کے سامنے ایک فیلئر ہے، ایک بہت بڑا فیلئر ہے۔ پہلے یہ حکومت کہتی تھی کہ ہم میٹرو پروجیکٹس کے خلاف ہیں، پھر اس کے بعد جب کے پی کے میں میٹرو بی آر ٹی بنانے لگے تو وہ کرپشن کی زد ہو گیا۔ جو پروجیکٹ 20-25 کروڑ میں مکمل ہونا تھا وہ اربوں روپے میں چلا گیا، لیکن اس کے اندر آپ نے دیکھا کہ اس کی کمپلیشن کیا ہوتی، وہ تو کھڈوں بھرا ایک شہر بنا دیا۔ پھولوں کے شہر کو، پشاور پھولوں کا شہر ہوتا تھا، اس کو کھڈوں کا شہر انہوں نے بنا کے رکھ دیا۔ پھر احتساب کی ہم بات کرتے ہیں، تو احتساب کمیشن ہی کے پی کے کا ختم کر دیا، بند کر دیا۔ بلین ٹری سونامی میں کتنی کرپشن ہوئی، کیا کچھ ہوا، آج تک اس کے اوپر کوئی احتساب نہیں ہو رہا۔ پھر اس کے بعد معلوم جبا کیس اٹھا کے دیکھ لیں، ایک سڑک نہیں بنتی اور اس کے اوپر بھی کرپشن ہوتے ہیں، تو ان کا ہمیں کوئی سنائی نہیں دیتی کہ اس پہ کیا کاروائی ہو رہی ہے، کیا کیسز ان کے اوپر، کیا معاملات ہو رہے ہیں، کیا انویسٹیگیشن ہو رہی ہے۔ تو میں سمجھتی ہوں کہ اس وقت جب ملک ایک مشکل صورتحال سے گزر رہا ہے، اپوزیشن نے ایک مثبت رویہ اختیار کرتے ہوئے چارٹر آف اکانومی کی بات کی ہے، معیشت کو بہتر کرنے کی بات کی ہے، کیونکہ ہماری ترجیح یہ ہے، ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارے ملک کا مفاد اس میں ہے، پاکستان کی عوام کا مفاد اس میں ہے کہ سب مل بیٹھ کر معیشت کے اوپر بات کریں۔ یہ جو احتساب کے نام پہ انتقامی کاروائی ہے، یہ پیپلز پارٹی کے لیے نہیں ہے۔ پیپلز پارٹی جیلیں دیکھ چکی ہے اور انہی جیلوں سے، انہی عدالتوں سے سرخرو ہو کے نکلی ہے۔ تو یہ تو سیاست آپس میں چلتی رہتی ہے، لیکن جو معاشی بدحالی ہے، جو عوام کے اوپر ڈائریکٹ برڈن ڈالا ہے ٹیکس کا، پھر جو تنخواہوں میں 5% اضافہ کیا اور ساتھ میں ٹیکس میں ڈبل اضافہ کر دیا، تو لوگ تو رو رہے ہیں، عوام کا تو جینا محال ہو گیا ہے۔ پھر ان کے ایک وزیر کہتے ہیں کہ 4 ہفتے کے اندر اگر نوکریاں نہیں دی گئیں، لاکھوں اور ہزاروں نوکریاں دی جائیں گی، کروڑوں سے نیچے کی تو یہ بات نہیں کرتے۔ ایک کروڑ نوکری، 50 لاکھ گھر کا وعدہ کیا، ایک گھر بھی نہیں بنا، ایک نوکری بھی نہیں دی۔ اور آپ کے سامنے 10 ماہ کے اندر ہوا یہ کہ 12 لاکھ لوگ بے روزگار ہو گئے۔ تو یہ معیشت کو کس ڈگر پہ لے جا رہے ہیں؟ 49 سے 50% فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ جو ہے وہ ہماری نیچے چلی گئی ہے۔ یہ کہتے تھے لوگ ہم پہ اعتماد کرتے ہیں، یہ کہتے تھے ہم آئیں گے تو عوام ٹیکس دے گی، اور خود پانی کے وزیر کہہ چکے کہ جناب ہم آئیں گے تو، بلکہ گزشتہ پچھلے مہینے ہی انہوں نے کہا کہ پان والا بھی ٹیکس دینا شروع کر دے گا۔ ہاں، اتنا ہی نوٹ کی بارش ہوگی، ڈالروں کی بارش ہوگی۔ وہ ڈالر کی بارش یہ کیا یہ ہونی تھی کہ 124 پہ ملا ڈالر، آپ 157 پہ لے کر آ گئے، پاؤنڈ 200 کو چلا گیا۔ خود اسد عمر صاحب اسی فلور پہ کھڑے ہو کے جب اپوزیشن میں تھے، وہ فرماتے تھے کہ 1 روپیہ کرنسی ڈی ویلیو ہوتی ہے تو اربوں روپے کا نقصان ہوتا ہے۔ آج یہ بھول گئے ان باتوں کو۔ تو میں سمجھتی ہوں کہ یہ جو وقت ہے، اس میں معاشی بحران سے باہر نکلنے کا وقت ہے، یہ سیاست پہ گالم گلوچ کرنے کا وقت نہیں ہے، یہ حکمت عملی کا وقت ہے۔ کیونکہ آج جو ہم پلان کریں گے وہ آنے والی نسلوں کے لیے ہم پلان کر رہے ہیں، اور آج جو ہم کریں گے وہ آنے والی نسلیں ان کو بھگتیں گی۔ بجلی کے معاملات ہوں، تیل کے معاملات ہوں، انٹرنیشنل مارکیٹ میں تیل کی قیمت کم ہے، لیکن یہاں پہ ہمارے پاس جو ہے وہ عوام سے ٹیکس ڈبل وصول کیا جا رہا ہے۔
پھر اس کے بعد آپ اگر یہ دیکھیں کہ یہاں پہ آٹا ہو، چینی ہو، گیس ہو، بجلی ہو، ہر چیز کے اوپر منی بجٹ میں ہی آ کے آپ نے عوام کے اوپر ایک برڈن ڈالا، آپ کو اس سے ریلیف نہیں ملا۔ 5000 ارب قرضہ یہ حکومت لے چکی ہے گزشتہ 10 ماہ کے اندر، نوٹ آپ الگ چھاپ چکے ہیں۔ تو معاشی اعتبار سے حکومت کی جو ناکامی ہے وہ کھل کے سامنے آ گئی ہے، اور ناکامی کی انتہا یہ ہے کہ جس سیاسی جماعت پہ یہ کہتے ہیں ہم 10 سال کا احتساب کریں گے، چلیں آپ 10 سال کا احتساب کرنا چاہتے ہیں آپ کر لیں، آپ کہتے ہیں ہم 10 سال کا احتساب کریں گے، تو 10 سال کے جو معاشی احتساب آپ کریں گے تو اس میں تو جو وزیر خزانہ تھے وہ حفیظ شیخ صاحب پیپلز پارٹی میں وہی تھے، تو ان کو تو آپ لے کر آگے اپنے پاس، تو آپ پہلے ان سے احتساب شروع کریں گے۔ تو یہ ایک کنفیوزڈ اسٹیٹ کے اندر جو حکومت چل رہی ہے، ہم سمجھتے ہیں کہ یہ وقت ایسا نہیں ہے، یہ وقت عوام کو معاشی بحران سے باہر نکالنے کا ہے۔ آگے ہی ہماری ٹیکسٹائل، ہماری انڈسٹریز بنگلہ دیش موو ہو چکی ہیں، ہمارا جو ٹریڈ ہوتا تھا، جو ہم کپڑوں پہ ٹیکسٹائل پہ کام کرتے تھے چیپ لیبر کی وجہ سے، اس سے پاکستان کو ایک ریونیو ملتا تھا، وہ ہمارا جو لیبر ہے، وہ ہمارا جو ٹیکسٹائل کا جو ٹریڈ کا جو ہمارا کاروبار تھا، وہ یہاں پہ بجلی نہ ہونے کی وجہ سے اور مہنگائی کی وجہ سے وہ نیچے گرتا جا رہا ہے، اور برابر میں وہ بنگلہ دیش جیسے ملکوں میں جا کے ٹیکسٹائل انڈسٹری بوم پکڑ رہی ہے۔ پھر ہماری جو ٹیکسٹائل ہے وہ انڈسٹری شفٹ ہو کے ویتنام میں چلی گئی ہے، کمبوڈیا نے ہماری مارکیٹ کیپچر کر دی ہے، تو ہم خود کس طرف جا رہے ہیں؟ پھر ایگرو بیس کنٹری ہو کر ایگریکلچر کے اوپر آپ پالیسیز دیکھیں، ناقص پالیسیز ہیں۔ پانی کا مسئلہ ہے، سندھ میں پانی کا بہت شدید بحران ہے، تھٹا میں لاکھوں ایکڑ اراضی جو ہے وہ سمندر کے زیر آب آ چکی ہے۔ یہ بڑے بڑے مسائل ہیں، اس کے اوپر ہم چاہتے ہیں کہ یہ آئیں ہمارے ساتھ بیٹھیں، مل کے کام کریں۔ خود ان کے اپنے ایم این ایز ہیں سندھ میں، کراچی سے تعلق رکھتے ہیں، وہ خود رو رہے ہیں کہ کے فور پروجیکٹ کے لیے انہوں نے کچھ پیسہ نہیں دیا۔ کے فور پروجیکٹ اگر آپ بنا بھی لیتے ہیں تو اس میں جو پانی کی کوانٹیٹی ہے، ڈسٹریبیوشن ہے، وہ آپ نہیں دے رہے۔ ان چیزوں کے اوپر بیٹھیں، اور اگر یہ ہر چیز کا ملبہ دوسری حکومتوں پہ ڈالتے ہیں تو پھر ان کو آنا ہی نہیں چاہیے تھا حکومت میں، یہ انہی کو دے دیتے حکومت، کیونکہ یہ تو آ کے بجائے بہتری کی طرف، ایک سٹیپ فارورڈ جانے کے بجائے، یہ تو کھائی کی طرف عوام کو لے کے جا رہی ہے حکومت، اور پیچھے کی طرف لے کے جا رہی ہے۔ پھر بھی ہم بار بار، ہماری لیڈرشپ سمجھتی ہے، پاکستان پیپلز پارٹی نے اور تمام اپوزیشن کی سیاسی جماعتوں نے ہمیشہ ان کو یہی مشورہ دیا کہ آپ چارٹر آف اکانومی کی طرف آئیں، اگر آپ کے پاس لوگ نہیں ہیں، سمجھ نہیں ہے، ٹیم نہیں ہے۔ وہ بات الگ ہے کہ اس حکومت میں بیٹھے ہوئے کابینہ میں 80 سے 90% وہ لوگ ہیں جو ہر دور میں وزیر بنتے ہیں، وہ آج پی ٹی آئی کے وزیر ہیں، کل کسی اور کی باری ہوگی وہ ان کے وزیر بنیں گے، تو ان کی کوئی پی ٹی آئی سے دلچسپی نہیں ہے۔ تو حکومت ہوش کے ناخن لے، اور بجائے اس کے کہ سندھ حکومت پہ بار بار تنقید کرنے کے، سندھ کے ترقیاتی جو بجٹ ہے، سندھ کا، سندھ میں اپنی ریونیو جنریشن میں تمام صوبوں سے سندھ آگے ہے، سندھ ریونیو کلیکشن میں تمام صوبوں سے آگے ہے، حکومت نے اپنی جو ریونیو جنریشن ہے اس میں 500 ارب کا شارٹ فال آ رہا ہے، تو وہاں پہ سندھ حکومت واحد حکومت ہے، واحد صوبہ ہے جس نے اپنی ریونیو جنریشن کے اندر کامیابی سے وہ لیڈ کر رہا ہے۔ تو میں سمجھتی ہوں کہ بجائے کرٹیسزم کے یہ آئیں، مل بیٹھ کے کام کریں، اور معیشت کے اوپر، اور سندھ کے جو حقوق ہیں، سندھ کے جو رائٹس ہیں لوگوں کے، بلوچستان کے جو معاملات ہیں، لوگ آج پارلیمنٹ میں حکومتی بینچز پہ بیٹھے ہوئے رو رہے تھے، تو میں سمجھتی ہوں ان چیزوں کے اوپر آئیں، بات کریں، بجائے تنقید کے اور غالم گلوچ کی سیاست سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ شکریہ۔ بہت شکریہ۔ ابھی چند پارلیمنٹیرینس آ کر جس طریقے سے سندھ کے کل کے جلسے کے حوالے سے انہوں نے کرٹیسزم کیا، میں ان سے یہ کہنا چاہتی ہوں کہ اگر آپ نے ہمارے چیئرمین کے خلاف جس طرح کی آج لینگویج استعمال کی ہے، آپ نے جو لہجہ، ہم کبھی ذاتیات پر نہیں جاتے، پیپلز پارٹی نے ہمیشہ اداروں کا احترام کیا، پارلیمنٹ کا احترام کیا، پارلیمنٹیرینس کا احترام کیا، لیکن آج جو لینگویج استعمال کی، اگر ہم شروع ہوئے تو ہم سیدھا وائٹ سے شروع ہوں گے۔ وہ شخص جو آج پرائم منسٹر ہے، جس کا کیس چل رہا ہے، جس نے اپنی بیٹی کو یہاں پاکستان کی عدالتوں میں آن نہیں کیا اور امریکہ جا کر آن کرتا ہے، وہ شخص جس نے دھرنے کے نام پر پھر شادیاں رچائیں، اور جس نے پھر ایک شادی شدہ عورت کو لا کے اپنے محل میں بٹھایا ہوا ہے، اگر ہم شروع کریں گے تو بات بہت آگے تک جائے گی۔ ہم نہیں چاہتے کہ ہم اس طرح کے رویوں کو اپنائیں، اس طرح کے لہجوں کو اپنائیں۔ ابھی تو ایک بی بی کی سالگرہ کی تقریب تھی تو چیخیں نکل گئیں، ابھی ہماری جب موومنٹ شروع ہوگی تو ان کا کیا حال ہوگا؟ ابھی سے یہ بوکھلا گئے، اور انہوں نے کل کے جو بی بی کی سالگرہ کی تقریب تھی جس میں چیئرمین صاحب نے کہا، اور میں جب مجھے فخر ہے کہ میرا تعلق اس پارٹی سے جس کے لیڈر کو اپنی ماؤں بہنوں کا
اپنی قوم کا درد ہے جس کو کل انہوں نے بیان کیا، جس سے یہ بوکھلا گئے کہ یہ نوجوان لیڈر جو ابھر رہا ہے اور اس وقت تمام یوتھ ان پر ٹرسٹ کر رہی ہے، تمام خواتین، تمام پاکستان کی قوم کو پتہ ہے کہ یہی وہ مسیحا ہے جو اس ملک کو ان تمام دلدل سے نکالے گا جو اس وقت ہم بحرانوں کا سامنا ہے۔ یہی وہ وجہ ہے کہ انہوں نے آج بوکھلا کر اپنی خواتین کو بھیجا، تو ہم ہی کافی ہیں، آئیں ہمارے ساتھ بات تو کریں۔ جو جو ایشوز ہم نے پارلیمنٹ میں اٹھائے ان کا تو وہ جواب نہیں دیتے، کیونکہ ان کی اپنی صفوں میں چور اور ڈاکو بیٹھے ہوئے ہیں، وہ لوگ جنہوں نے دوسری پارٹیوں کو نقصان پہنچایا۔ آج ہمیں فخر ہے کہ ہماری پارٹی کے تمام گندے انڈے ان کے پاس جا چکے ہیں، اور وہ اس لیے نہیں گئے کہ وہ وہاں جا کے کرپشن نہیں کریں گے۔ آپ خود بتائیں کہ وہ حکومت جس نے کہا تھا کہ جی روزانہ 12 ارب کی کرپشن ہو رہی ہے، وہ جس نے منی لانڈرنگ ہو رہی ہے، 10 مہینے سے آپ نے سب کچھ کنٹرول کر لیا، پھر معیشت کیوں نہیں کنٹرول ہو رہی؟ آپ کشکول لے کے بھی دنیا میں چلے گئے، آپ آئی ایم ایف کے پاس بھی چلے گئے، آپ نے گائیں بھینسیں کاریں بھی بیچ دیں، پھر آپ کی معیشت کیوں نہیں کنٹرول ہو رہی؟ کرپشن تو آپ ختم کر چکے ہیں، اب تو فرشتوں کی حکومت ہے۔ تو یہ وہ بوکھلائے ہوئے ہیں جو ان کا یہ لہجہ تھا، جو ان کا لب و لہجہ تھا۔ اگر یہ اس طریقے سے بات کریں گے تو ہمیں اسی زبان میں جواب دینا آتا ہے۔ بہت شکریہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے میں آپ لوگوں کا شکریہ ادا کرتی ہوں، اور میں اس بات کو سخت لفظوں میں مذمت کرتی ہوں کہ جو پارلیمنٹرین ابھی یہاں ہمارے چیئرمین بلاول بھٹو کے لیے سخت الفاظ اور ان کے کردار کے بارے میں جو بات کر کر گئی ہیں، تو بڑے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ ان کی بوکھلاہٹ ان کے سامنے آ رہی ہے، کیونکہ چیئرمین صاحب کی بلاول بھٹو کی مقبولیت کو دیکھ کر، ان کے جو ان کی تقریریں دیکھ کر وہ گھبرا گئی ہیں۔ اصل میں عوام اس کو چاہنے لگی اور کامیاب جلسے دیکھ کر وہ پریشان ہو گئی ہیں۔ بات دراصل یہ ہے کیونکہ چیئرمین صاحب نے الگ اعلان کہہ دیا ہے کہ میں پارلیمنٹ میں عوام کے لیے لڑوں گا، میں پارلیمنٹ میں عوام کے حقوق کی بات کروں گا، میں پارلیمنٹ میں بیٹھ کر جو چینی مہنگی، دال مہنگے، عوام کے حقوق کے لیے میں روڈوں پہ آؤں گا۔ تو اس وجہ سے وہ پریشان ہو گئے ہیں، اور اصل میں ان کو اب کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے، ان کے بس کی تو بات ہی نہیں ہے نا۔ جو موجودہ حکومت ہے آپ نے دیکھا کہ یو ٹرن کے علاوہ ان کے پاس کوئی چیز نہیں ہے، وہ نہ حکم ابھی تک جب 10 مہینے ہو گئے ہیں ایک اینٹ بھی نہیں رکھی ہے ترقیاتی کام کے لیے۔ تو میں یہ کہوں گی کہ ہمارے چیئرمین بلال بھٹو کی مقبولیت کو دیکھ کر، اس کی کامیاب جلسوں کو دیکھ کر وہ بوکھلاہٹ کا شکار ہو گئی ہیں، اور ان شاء اللہ تعالیٰ ہم کو بتائیں گے کہ ان شاء اللہ وزیر اعظم ہمارا چیئرمین بلال بھٹو ہوں گے۔ آپ یہ دیکھیے گا، ان قریب خوش قریب ہم آپ کو بتائیں گے۔